Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. جی السلام علیکم خواتین و حضرات علماء ہمارے ساتھ ڈاکٹر عامر عبداللہ محمدی صاحب اور علامہ کمیل مہدوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آپ کی بھی مہربانی کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں جی آپ وہ کچھ دینار کا ذکر کر رہے تھے جی میں علامہ کمیل صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے عرض کر رہا تھا کہ جس طرح کہ قرآن کریم نے اولاد کو اور مال کو دونوں کو آزمائش قرار دیا ہے اور قرآن کے الفاظ میں عربی میں آزمائش کے لیے فتنے کا لفظ استعمال ہوتا ہے اور ایک صاحب جو ہیں وہ دعا مانگ رہے تھے کہ اللہ مجھے فتنوں سے بچانا تو حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے گزرے اور فرمایا کہ تو کیا چاہتا ہے کہ تجھے مال نہ ملے اولاد نہ ملے یہ دعا کر کہ اللہ اگر آزمائش میں ڈال دے تو اس آزمائش میں سرخرو ہو جائے اس کی طاقت بھی عطا فرما کہ اس سے میں نبرد آزما ہو سکوں اور پھر طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈال سورہ بقرہ کی آخری آیات میں دعا بھی فرمائی تو مالک میں دینار رحمۃ اللہ علیہ کا قول میں ذکر کر رہا تھا کہ وہ فرماتے ہیں کہ دینار میں دین بھی ہے اور نار بھی ہے اور دیکھیے ہمارے لیے جو قیامت کے دن لگ رہا ہے دین بھی ہے اور آر بھی ہے مطلب دین بھی مشکل وہ بھی ساتھ دین بھی ہے اور نار بھی ہے یعنی یہی پیسہ آپ کو دین میں بھی سرخرو کر سکتا ہے آخرت میں بھی اللہ کی نظروں میں معزز فرما سکتا ہے محرم بھی اور مجرم بھی دونوں ہی ہو سکتا اور یہی پیسہ آپ کو جہنم کے قریب بھی کر سکتا ہے وہ جو پانچ سوالات ہیں ان میں سے بھی ایک دو سوالات تو اسی مال کے بارے میں ہیں کہ کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا تو نہ ہم کمانے میں مختار ہیں نہ خرچ کرنے کا ہمیں اختیار ہے یعنی کمانا بھی حلال سے ہے اور خرچ کرنا بھی حلال بالکل ٹھیک اچھا اب اس موضوع کے ساتھ اب ہم بالکل اسپیسیفکلی بات کریں گے ہائر کرتا ہے جب ایک بندہ کسی کو اپنی کسی جاب کے لیے فیکٹری ہے دفتر ہے چینل ہے کچھ بھی ہے تو ظاہری بات ان کے مابین ایک معاہدہ ہوتا ہے معاہدہ ایک شرط ہے دینی حوالے سے یہ بالکل ضروری ہے یا کیا آپ فرمائیں جی بالکل بعض وقت تو لیٹر ہی نہیں ملتے کچھ طے ہی نہیں ہوتا ریٹن ہونا چاہیے بہتر یہی ہے جو قرآن نے آیت دین میں بھی فرمایا ہے کہ اگر لکھ لو تو بہتر ہے رہن رکھ لو تو بہتر ہے گواہ طے کر لو تو بہتر لیکن علماء نے کہا ہے کہ اگر بالفرض نہیں ہے مواقع مل رہے ایسے کوئی چھوٹا موٹا سا معاملہ ہے تو پھر ٹھیک ہے قرآن نے بھی کہا نا واللہ علی ما نقول وکیل ہم جو کہہ رہے ہیں اللہ تو اس پر ہے ہی گواہ صحیح آپ کیا فرمائیں گے اسی حوالے سے جی اسی طریقے سے اور زیادہ بہتر یہ ہے کہ معاملہ صاف ستھرا لکھت پڑھت کے ساتھ ہو جائے جو قانونی طریقہ کار ہے زیادہ بہتر تو یہی طریقہ ہے بالکل ٹھیک ہے اچھا جی یہ ہو گیا کہ اب ہم معاہدے پہ ہو گئے ظاہری بات معاہدے کی کچھ شرائط بھی طے ہو گئی جس میں وقت بھی ہوتا ہے کہ جی جے ڈیز جسے کہتے ہیں کہ جاب ڈسکرپشن کیا ہے کتنے گھنٹے آپ کام کریں گے کیا اس کے رائٹس ہوں گے ہمارے لیبر لاز اور وہ سب چیزیں موجود ہیں میں آپ سے بھی یہ کہوں گا ڈاکٹر صاحب اور آپ سے بھی علامہ صاحب آپ بھی واقف ہیں امپلیمنٹیشن نہیں ہے دینی احکام بھی ہیں لیکن امپلیمنٹیشن نہیں ہے قانون نہیں ہے امپلیمنٹیشن نہیں ہے شارٹ کٹ بھی ہم ڈھونڈتے ہیں کچھ چکر بازی میں ایسے کر کے ادھر سے نکل جاؤں جیسے گوگلی بال ہوتی ہے آف بریک میں لیگ بریک کچھ بچ بچا ہو جائے اس رویے کے متعلق کیا کہیں گے آپ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ انسانی جو فطرت ہے جس کو ہم حیوانیت کہیں گے وہ اس میں خود غرضی اور مفاد پرستی ہے اور یہاں پر پھر معاملہ یہ ہوتا ہے کہ لینے کے پیمانے اور ہوتے ہیں اور دینے کے پیمانے اور ہوتے ہیں جب آپ یعنی جب آپ ریسیونگ اینڈ پہ پھر آپ کسی اور طرح سوچتے ہیں جیسے ایٹ ٹائمز ہماری سیاسی پارٹی ہے جب اپوزیشن میں ہوتی ہے پھر اور طرح ہوتی ہے سرکار میں کسی اور طرح ووٹ لینے سے پہلے کی کیفیت الگ ہوتی ہے اور وہ اقتدار پر براجمان ہونے کے بعد ان کا لہجہ یہ کوئی قابل فخر بات نہیں ہے بہت بالکل افسوسناک بات ہے بالکل ٹھیک اب آجر اور اجیر کے حوالے سے جو دونوں کے درمیان معاہدہ ہو رہا ہے ہم اسے بالکل نیچے سے شروع کرتے ہیں ٹھیک کہ آپ نے یہ طے کیا کہ آپ فلاں جگہ پر جائیں گے اور اس نے کہا کہ جناب کیا لوگے اس نے کہا جو آپ کی مرضی ہو دے دیجیے گا جب آپ منزل پر پہنچے اور آپ نے اسے دینا چاہیے اس کی اجرت کرایہ تو اس نے انکار کیا کہ یہ تو بہت کم ہے اور اس نے پھینک دیا کہا یہ تو میں نہیں لوں گا اب آپ نے کہا ٹھیک ہے تم نے یہ کہا تھا کہ جو میرا جی کا ہے ٹھیک ہے مت لو وہ بندہ کہ میں تو تکلف ان کا تھا یہاں آ کر ہمیں یہ چاہیے کہ ہم احسان کا معاملہ اختیار کریں عدل کا عدل سے زیادہ احسان یعنی ہم اپنے آپ کو پیچھے کر کے اسے آگے کرتے ہیں کہ بھائی تم بتاؤ گے تمہیں کیا چاہیے کیونکہ یہاں اگر ہمارا ذرا سا ظاہری نقصان بھی ہوتا ہے تو یہ فائدہ ہے بنسبت اس کے کہ ہمیں وہاں اس کو کل مدعی بن جائے اور ہمیں اپنے نام اعمال سے اسے نیکیاں دینی پڑ جائیں ٹھیک کیونکہ تمام کے تمام حقوق العباد ہی ہوں گے جو انسان کو
بھکاری بنا دیں گے اور اس کو بالکل کنگال کر دیں گے. نبی اکرم کی حدیث ہے کہ قیامت کا مفلس وہ ہے جس کے پاس درہم دینار نیکیوں کے شکل میں موجود ہوں گے لیکن سوال کرنے والے آئیں گے, کسی کو گالی دے دی, کسی کا پیسہ دبا لیا, ڈیبٹ کریڈٹ, وہاں پر سب کچھ ختم ہو جائے گا اور وہ افلاس کی صورت میں, افلاس کی شکل میں آ جائے گا. تو ایسی کنڈیشن کے اندر آجر اور اجیر کے مابین احسان کا معاملہ بہت ضروری ہے. آپ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شروع سے چلا آ رہا تھا غلامانہ سسٹم. ایک غلام ہوتا تھا, آقا ہوتے تھے, اور غلام زر خرید غلام ہوتا تھا, یہ جنگوں کی شکل میں حاصل ہوتا تھا بالکل. لیکن اس کے حقوق متعین فرمائے اور پہلے تو یہ سلسلہ غلامی ہی ختم کرنے کی ترغیب دی, اور آہستہ آہستہ آج دنیا میں غلامی کا تصور ختم ہو چکا ہے الحمدللہ. کفارے کی شکل بنا دی, یہاں تک بیان فرما دیا کہ جس نے اپنے غلام کو ناحق مارا قیامت کے دن غلام سے بدلہ دلوایا جائے گا. اور اگر کوئی غلام کو مار دیجیے گا صاحب جس نے اپنے, آپ یہ دیکھیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں, وہ راستے میں کھڑے ہوئے, ترمذی کی حدیث ہے, وہ راستے میں کھڑے ہو کر بازار میں اپنے غلام کو مار رہے ہیں کیونکہ اس نے ہزاروں دینار کا نقصان کر دیا ہے. پیچھے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز آتی ہے, یا عبداللہ, اے عبداللہ رک جاؤ. اب وہ پیچھے سے آواز آ رہی ہے, نظریں بھی اس طرف نہیں ہیں, اس کا التفات نہیں ہوتا. جب وہ توجہ کرتا تو دیکھتا ہے اذن ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول ہیں. وہ فوراً کہتا ہے, یا رسول اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی, اب آپ فرمائیے کہ کفارہ کیا ہے. فرمایا, جتنا تمہارا حق ہے اس پر, اللہ کا اس سے کئی گنا زیادہ حق ہے تم پر. اللہ اکبر, اللہ سے ڈرو, کل قیامت کے دن کیا ہوگا. اس سے یہ ثابت ہوا کہ جو شخص آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہے جی, وہ چاہے آپ کے گھر کا کوئی ہیلپر ہے یا جسے آپ ملازم کہیں یا فیکٹری اونر کا جو ملازم ہے, تو وہ تو اپنی جگہ تے, لیکن چونکہ آپ کو اللہ نے اختیار زیادہ دیا, طاقت اور مال زیادہ دیا, تو ذمہ داری بھی پھر اتنی ہی زیادہ. اور وہ اس کا کفارہ یہ ہوا کہ اس صحابی نے کہا, یا رسول اللہ میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اسے اللہ کی رضا میں آزاد کر دیا. اور حدیث شریف ہے کہ سنو, تم اپنے ضعیفوں کی وجہ سے رزق دیے جاتے ہو, بے شک کمزوروں کی وجہ سے رزق دیے جاتے ہو. تو وہ کمزور یہی تو غریب بیچارے ہیں جو محنت کر رہے ہیں, مشقت کر رہے ہیں, جن کے حقوق ہم نے دبا لیے ہیں. اور اگر کوئی باہر سے آتا بھی ہے انسپکٹر, تو چاہے وہ اسکول ہو, چاہے وہ ادارے ہوں, چاہے وہ پرائیویٹ انڈسٹریز ہوں, وہ اس کو اچھی طرح اپنے آفس میں بٹھا کر, اچھی طرح کھلا پلا کر, ان کو تحفے تحائف دے کر رخصت کر دیتے ہیں. وہ زحمت بھی گوارا نہیں کرتے ورکر سے ملنے. یہ جو لفظ ہے انسپکٹر, یہ ہے ہی جی انسپیکشن کرنے کے لیے, اور وہ ہماری پولیس سے ان کا تعلق ہو یا اسکول سے ہو یا جس طرح سے بھی, کہ جو انسپیکٹ کریں, جائزہ لیں اور انہیں اس پہ رپورٹ بنائیں. لیکن ایک دفتر میں بیٹھے ہوئے ہوگی تو پھر ظاہری بات وہ نہیں ہو سکے گی. ہم ایک وقفے کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. موزز خواتین و حضرات, ایک ایسی شخصیت چودھری اعجاز احمد صاحب, اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے, سپریم کورٹ کے جج رہے اور سپریم کورٹ کے کمال کے جج رہے, اور وہ جنہوں نے عدلیہ کے, جب وہ فیصلہ تھا اور جب ایمرجنسی کے اگینسٹ, تو اس میں ان کا بہت بڑا نام. لیکن یہ وہ ایک جو ان کے کام تھے, لیکن ورکنگ میں میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, بڑے اللہ والے اور بڑا زبردست تعلق. اور یہ عالم تھا ان کے اس پروفیشنلزم کا کہ جب وہ تیاری کر کے جاتے تھے تو وہ دن اور رات ایک کر دیتے تھے ان فائلوں پر کام کرنے کے لیے, اور کوئی بھی صورت ہو وہ دائیں سے بائیں نہیں ہوتے دیتے. اور کچھ لوگوں نے اگر کہا تو وہ کہتے تھے, یہ میرا رزق حلال ہی نہیں ہوگا اگر میں نے اس سے ذرا دائیں سے بائیں ہوا. اور جن لوگوں نے ان کو کورٹ میں دیکھا ہے, انہوں نے پھر ایسے بھی دیکھا کہ جو وکلاء ان کے سامنے ہوتے تھے ان کو وہ بتاتے تھے کہ فلاں صفحہ کھولیے اور یہ سطر ہے. کون یہ ہو رہا ہوتا ہے جب آپ اور میں کام کر رہے ہوتے ہیں, جو میرا ایک کام ہے یا آپ کے ذمہ کام ہے, آپ کہتے ہیں کوئی نہیں دیکھ رہا, وہ کوئی نہیں یار, یہ ون وے ادھر سے گزار لو, ٹریفک سے گزر جائے گا, کوئی نہیں دیکھ رہا, سپاہی نہیں کھڑا ہوا. ادھر سے کیا آواز آتی ہے اس پہ سوچے ضرور. یہ فیصلہ کرنے میں بہت مدد دیتا ہے. یہ کانشینس جو ہے, جسے ہم ضمیر کہتے ہیں, اس کی پہلی آواز ضرور سنیں, پھر وہ جو آپ اس کو ریوائز کرتے چلے جاتے ہیں کہ نہیں نہیں اچھا چلو کوئی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, لیکن وہ جو پہلی آواز آپ کو روکتی ہے
یا کوئی کام کرنے کے لیے کہتی ہے کہتے ہیں کہ اس میں اللہ رب العزت کی مرضی ہوتی ہے اس پہلی آواز میں. سو کبھی اب آپ دیکھیے گا کہ ہم اور آپ اپنی اپنی وہ پہلی آواز کتنی سنتے ہیں اور کتنی نہیں سنتے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے اور زندگی گزارنے کا طریقہ سلیقہ اور کرینہ عطا فرمائے. انشاءاللہ افطار کی ٹرانسمیشن میں آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.